अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अदर्स الثانی عشر ये हमारा 12वां चैप्टर है। इस चैप्टर के अंदर भी हम ज़मायर को ही देखेंगे जो कि मुअन्नस के बारे में हैं और कुछ मुज़क्कर के बारे में भी हैं। तो आइए पहले हम सबक का आगाज़ करते हैं। सबक के आगाज़ का तर्जमा करेंगे पहले, उसके बाद फिर हम सबक के आखिर में इसको कंक्लूड कर लेंगे कौन कौन से ज़मायर इस्तेमाल हुए हैं। सुआद, सुआद जो कि है लड़की का नाम होता है। तो अस्सलामु अलैकी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अलबिन्तु व अलैकिस्सलामु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैफ़ हालुकी या बिन्तु, ए बेटी तुम्हारा क्या हाल है। अना बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह, मैं खैरियत से हूँ, अल्लाह का शुक्र है। मिन ऐना अंती, तुम कहाँ से हो। अना मिनर रियादी, मैं रियाद से हूँ। मस्मुकी, तुम्हारा क्या नाम है। इसमी आमीना, मेरा नाम आमीना है। ऐना अबूकी, तुम्हारे वालिद कहाँ हैं। अबी हुना फिल मदीनतिल मुनव्वरा, मेरे वालिद यहाँ मदीना मुनव्वरा में हैं। हुआ मुवज्जहुन फिल मदरसति थानविया, वो सेकेंडरी स्कूल में डायरेक्टर हैं। व ऐना उम्मुकी, और तुम्हारी वालिदा कहाँ हैं। हिया ऐज़न हुना, वो भी यहाँ ही हैं मदीना मुनव्वरा में। हिया तबीबतुन फ़ी मुस्तशफ़ल विलादती, वो विलादत वाले हॉस्पिटल में डॉक्टर हैं। वमन हादिहिल फ़तातुल्लती माकी, और ये बच्ची लड़की जो तुम्हारे साथ है कौन है। अहिया उख्तुकी, क्या ये तुम्हारी बहन है। ला, नहीं। हिया बिन्तु अम्मी, ये मेरे चचा की बेटी है। यहाँ तक जो हमने सबक पढ़ा है, दो तरह के ज़मायर इस्तेमाल हुए हैं। एक है अंता, एक है अंती, और एक है अना। अंती जो है इसका मतलब होता है यू, यानी यू फीमेल। एक लड़की से जब आप बात कर रहे होते हैं, एक मुअन्नस से औरत से बात करते हैं, तो उसके लिए हम अंती इस्तेमाल करते हैं, और इसका मतलब होता है तुम, जो कि सब्जेक्टिव प्रोनाउन होता है। यानी ये मुब्तदा बन सकता है, फ़ाइल बन सकता है। और इसके मुकाबले में एक ज़मीर आती है की, तुम्हारी। अंती और की, तुम्हारा नाम क्या है, तो उसके लिए की आएगा, मस्मुकी। तुम्हारी वालदा कहाँ है, उम्मु की, योर। तो अंता यू, की योर्स, और दोनों फीमेल के लिए इस्तेमाल होते हैं। उसके बाद एक ज़मीर इस्तेमाल हुई है अना, आई, और उसके मुकाबले में ज़मीर आएगी या मुतकल्लिम वाली, उसको कहेंगे माइन। तो अना, आई एम, और या ज़मीर जो है ई, ये उसका मतलब होता है माइन। तो इसमी, मेरा नाम। मस्मुहा, उसका नाम क्या है। इसमुहा फ़ातिमा, उसका नाम फ़ातिमा है। अहिया ज़मीलतु की, क्या वो तुम्हारी दोस्त है। ला अना फ़िल मदरसतिल मुतवस्सिता, नहीं मैं सेकंड मिडिल स्कूल में हूँ। वही फ़िल मदरसति थानविय्यति, और वो सेकेंडरी स्कूल में है। अला की उख्तुन, क्या तुम्हारी कोई बहन है। ला, नहीं। माली उख्तुन, मेरी कोई बहन नहीं है। अला की अखुन, क्या तुम्हारा कोई भाई है। नाम, जी हाँ। ली अखुन कबीरुन, मेरा एक बड़ा भाई है। वह हुआ तालिबुन बिल जामियाती, और वो यूनिवर्सिटी के अंदर स्टूडेंट है। वमन हादा तिफ़्लुल्लज़ी माकी, और ये बच्चा जो तुम्हारे साथ है कौन है। हुआ इब्नु अखी, ये मेरा भतीजा है, मेरे भाई का बेटा है। मस्मुहु, उसका नाम क्या है। उसका नाम इस्मुहु सादुन, उसका नाम साद है। उम्मु की फ़िल बैतिल आना, क्या तुम्हारी वालिदा भी घर में है। ला ज़हबत इलल मुस्तशफ़ा, नहीं वो हॉस्पिटल गई हैं। तो ये तर्जमा हो गया है। अब हम सबक के आखिर में एक दफ़ा कंक्लूजन कर लेते हैं ज़मायर की। हमारे पास इस तरह के ज़मायर अभी पढ़ चुके हैं। हुआ, जिसका मतलब होता है ही। फिर हमने एक ज़मीर पढ़ी थी हिया, इसका मतलब होता है शी। उसके बाद फिर हमारे सब पढ़ा था अंता, और इसका मतलब होता है यू। लेकिन आपको पता है कि अंता की जो ज़मीर है ये मेल के लिए इस्तेमाल होती है, इसलिए मैं यहाँ पर एम लिख रहा हूँ ताकि मेल निशानी रहे। उसके बाद इसके मुकाबले में अंती होती है। अंती ज़मीर जो है ये भी यू के लिए इस्तेमाल होती है, लेकिन ये किसके लिए इस्तेमाल होती है, ये फ़ीमेल के लिए इस्तेमाल होती है, इसलिए मैं यहाँ पर एफ एम यानी कि फ़ीमेल लिख रहा हूँ। और उसके बाद जो आखिरी ज़मीर हमने पढ़ी है अभी तक वो है अना, और अना का मतलब होता है आई। ये फ़ीमेल और मेल दोनों के लिए इस्तेमाल होती है। ये वो ज़मायर हैं जो कि सब्जेक्ट बनते हैं, फ़ाइल बनते हैं, मुब्तदा बनते हैं। ये मरफ़ू ज़मायर होते हैं, यानी वो औरत, वो मर्द, तुम एक औरत, अना मैं। इसके मुकाबले में हमारे पास एक और किस्म की ज़मायर भी होती हैं जो कि मजरूर या मंसूब ज़मायर कहते हैं, जिसे इंग्लिश में ऑब्जेक्टिव प्रोनाउंस कहते हैं।
تو ہوا کی جو سبجیکٹیو پروناؤن ہوتی ہے وہ ہے ہو، تمہارا، اس کا، تو مسمو ہو. ہیا کی جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے ہا، مسمو ہا. انتا کی جو آبجیکٹیو ناؤن ہوتی ہے وہ ہے کھا، مسمو کھا. انتی کی کھی، مسمو کی. اور انا کی یا ضمیر ہوتی ہے. یہ پروناؤنس ہوتے ہیں. اب تمارین کی طرف چلتے ہیں. تمارین میں ہمارے پاس سب سے پہلی تمرین اقرا وکتب کی ہے، پڑھیے اور لکھیے. اس میں آپ نے پڑھتے وقت اعراب دینے ہوتے ہیں اور بڑے خیال سے آپ نے چیک کرنا ہے آپ کس کے ساتھ بات کر رہے ہیں. اگر تو آپ مذکر کے ساتھ بات کر رہے ہیں پھر اعراب ڈیفرنٹ ہوں گے، اور اگر آپ مؤنث کے ساتھ بات کر رہے ہیں پھر اعراب ڈیفرنٹ ہوں گے. تو پہلی مثال دیکھیے، یا ابھی، تو آپ والد کے ساتھ بات کرتے ہیں تو والد جو ہیں وہ ابھی ایک ہے، وہ مذکر ہیں تو کیف حالک آئے گا. دوسری مثال میں دیکھیے، امی سے بات کرتے ہیں والدہ سے اور وہ ایک ہے تو کیف حالکی آئے گا. پہلی مثال میں کیف حالک یا ابھی، دوسری مثال میں کیف حالکی یا امی. باقی مثالیں جو ہیں وہ آپ اپنے ٹیچرز کے ساتھ کلاس میں کریں گے. دوسری ایکسرسائز جو ہے وہ ہے اقرا کل جملۃ من الجمل الآتیہ. نیچے آنے والے تمام جملوں کو ایک دفعہ پڑھیے. ثم قرأها اخرى بعد تغییر المنادى. پھر اس کو دوبارہ پڑھیے لیکن منادہ کو چینج کرنے کے بعد. اب منادہ کو چینج کیسے کریں گے وہ ہم مثال کے اندر دیکھیں گے. این قلمک یا ابی. اب اس کے اندر منادہ جو ہے وہ ابی ہے. منادہ سے مراد وہ شخص ہوتا ہے جس کو آپ آواز دے رہے ہیں، جس کو آپ پکار رہے ہیں، اور یوزلی یا کے بعد جو لفظ ہوتا ہے نا وہ منادہ ہوتا ہے. تو ابھی یہاں پر منادہ ہے. اب ابھی جو ہے وہ اب باپ، وہ مذکر ہے اور وہ واحد ہے تو اس کے مناسبت سے ہم نے قلمک کھا ضمیر لگائی ہے. اب ہم نے منادہ چینج کرنا ہے، یعنی ابھی کو چینج کرنا ہے، اس کو مؤنث میں لے کر جانا ہے. تو ابھی کی جگہ پر امی آ جائے گا. یہاں پر ہم نے امی کر دیا ہے، لیکن جیسے ہی امی کریں گے تو اس کی وجہ سے ضمیر کھا جو ہے وہ قلمکی ہو جائے گا. یہاں پر غلط لکھا ہوا ہے، قلمکی آنا چاہیے یہاں پر. دو مثالیں میں آپ کے سامنے کر دیتا ہوں، پھر باقی آپ خود کر لیں گے. عندک قلم یا محمد. اب محمد جو ہے اس میں منادہ ہے، اس کو چینج کر دیا ہم نے آمینہ میں تو عندکی ہو جائے گا. عندکی قلم یا آمینہ. این بیتک یا استاذی. اب اس میں منادہ جو ہے استاذی ہے، جب اس کو چینج کریں گے مؤنث میں تو استاذتی بن جائے گا اور اس کی جو ضمیر ہے وہ کی ہو جائے گی. تو این بیتک یا استاذتی. باقی ایکسرسائز آپ اسائنمنٹ کر لیں. ویڈیو کے نیچے کمنٹس باکس میں بھی پوچھ سکتے ہیں، بھیج سکتے ہیں. اگر آپ کورس جوائن کیا ہوا ہے تو اس میں بھی انجوائے کر سکتے ہیں. تیسری ایکسرسائز دیکھیں، انث الفاعل فی کل من الجمل الآتیہ. نیچے آنے والے تمام جملوں میں فاعل کو مؤنث بنائیے. فاعل کیا ہوتا ہے؟ کام کرنے والا، سبجیکٹ. مثال میں دیکھیں، خرج محمد من البیت. محمد گھر سے نکلا. اب کون نکلا؟ محمد نکلا تو محمد فاعل ہوگا. اب فاعل کو ہم نے مؤنث بنانا ہے تو ہم نے مثال کے اندر بنا دیا آمینہ. جیسے ہی ہم نے فاعل کو مؤنث بنایا تو فعل بھی مذکر سے مؤنث والا لگے گا. اگر فاعل ہے مذکر ہے تو فعل بھی مذکر والا، اور اگر فاعل مؤنث ہے تو فعل بھی مؤنث والا. خرجہ مذکر والا فعل ہے، اس کے آخر میں جسٹ آپ تا ایڈ کر دیں تو مؤنث والا بن جائے گا خرجت. تو ذهب المدرس الى الفصل تو ذهبت المدرسة الى الفصل. ذهب ابی الى المستشفى، ذهبت امی الى المستشفى. 3 اور 4 آپ خود کیجئے اسائنمنٹ کے طور پر یا ویڈیو کے نیچے بھیج دیں. نمبر 4 دیکھیے، تأمل ما یلی. نیچے آنے والی مثالوں پر غور کیجئے. اس میں ہمیں پڑھنے کا ایک طریقہ بتا رہے ہیں کہ اگر ہمارے پاس 2 الفاظ ہوں، جلست اور الطالبہ، اس اعتبار سے اس طرح کے پہلے لفظ کے آخری حرف پر سکون ہو اور دوسرے لفظ کے پہلے والے حرف پر سکون ہو. اب 2 سکون ہمارے پاس اکٹھے ہو گئے ہیں، پڑھنے میں اس سے مشکل ہوگی تو ہم کیا کریں گے، پہلے والے لفظ کے آخری حرف پہ جو سکون تھا اس کو زیر میں بدل دیں گے تو جلست الطالبۃ. تو جہاں بھی 2 سکون اکٹھے ہو جائیں تو وہاں پہ پہلے سکون کو زیر سے ریپلیس کر دیں گے. اب نیچے خمسہ دیکھیں، اقرا الجمل الآتیہ. یہ ہے الذی اور اللتی کے بارے میں. ان دونوں کو ہم اسم موصول کہتے ہیں. الذی جو ہے وہ اسم موصول مذکر کے لیے ہے اور اللتی اسم موصول جو ہے وہ مؤنث کے لیے ہے. دونوں کا ترجمہ ہم جو کے ساتھ کرتے ہیں اور دونوں جو ہے وہ ایک کے لیے استعمال ہوتا ہے، واحد کے لیے استعمال ہوتا ہے. اور اسم موصول ہم اس کو اس لیے کہتے ہیں کہ جملوں کے 2 حصوں کو آپس میں ملاتے ہیں. تو من الفتى الذي خرج من بيتك الآن، وہ لڑکا جو تمہارے گھر سے نکلا ہے وہ کون ہے؟ هو ابن امی، وہ
میرے چچا کا بیٹا ہے. من الفتاة التي خرجت من بیتک الآن یا محمد، اے محمد وہ لڑکی جو ابھی تمہارے گھر سے نکلی ہے وہ کون ہے؟ ہیا بنت خالتی، وہ میرے خالہ کی بیٹی ہے. اب نیچے اسی کے بارے میں ایکسرسائز ہے، ہم نے جملے کو اچھی طریقے سے پڑھنا ہے، اس کے بعد اس میں الذی یا اللتی لگانا ہے. مذکر ہوگا تو الذی لگائیں گے، مؤنث ہوگا تو اللتی لگائیں گے. تو پہلی مثال دیکھیں، الکتاب علی المکتب للمدرس. اب الکتاب کیا ہے؟ مذکر ہے، تو مذکر ہے تو الذی اس میں آ جائے گا. اسی طرح اگر اس سے پہلے جو مؤنث ہوگا جیسے السیارہ ہے تو یہاں پر اللتی آ جائے گا. باقی ایکسرسائز جو ہے وہ آپ کر لیں گے یا آپ نیچے وہ کمنٹ میں بھیج سکتے ہیں. نیچے الکلمات الجدیدہ ہیں، اس کو دیکھیں. العم کسے کہتے ہیں؟ اخو الاب، باپ کے بھائی کو. تو باپ کا جو بھائی ہوتا ہے وہ چچا ہوتا ہے، تو عم کا مطلب چچا. العمۃ کیا ہوتی ہے؟ اخت الاب، باپ کی بہن جو کہ پھپھی ہوتی ہے، تو العمہ پھپھو. الخال اخو الام، والدہ کا بھائی، ماموں یعنی الخال ماموں. الخالۃ اخت الام، والدہ کی بہن تو خالہ. الفلاح کسان، مستشفى الولادہ ولادت والا ہاسپٹل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.